बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूँ MTL। आज हम एक शुरू तो करते हैं पंजाब असम्बली के हालात से कि जहाँ हालात दगरगूं हो रहे हैं। अपोजिशन लीडर से उनका कमरा ले लिया गया, उनसे गाड़ी ले ली गई, उनसे तकरीबन तमाम हालात ले लिए गए। तमाम जो मुराद जो अपोजिशन लीडर की होती हैं, लगता है कुछ दिनों में उनकी तनख्वाह भी बंद कर दी। बहरहाल ये ऐसे अवामिल हैं जिनका हमने अपनी 30, 32, 35 साल की जो कैरियर है उसमें मैंने कभी नहीं सीखा। इवन के जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में भी ऐसे नहीं हुआ था कि उन्होंने ये सब किया। बहरहाल इस पर हम डिटेल से गुफ्तगू करेंगे, कल या परसों की सूरत करेंगे। दूसरी तरफ अगर हम ये देखें, जो अक़वाम मुत्तहिदा की एक रिपोर्ट आई है जिसने हलचल मचा दी। हलचल भी ऐसी मची कि जो ताकतवर लोग हैं वो उनके हाथ पांव फूलते हुए नजर आ रहे, और उनके लिए जो अब सपोर्ट के लिए, अब जैसे वो कहते हैं कि जी वो दूसरे आ गए थे, ट्रांसजेंडर आ गए थे, तो अब वो सियासत के ट्रांसजेंडर भी आ गए हैं पवन चौधरी जैसे, जिन्होंने कोशिश ये की है कि अक़वाम मुत्तहिदा और पाकिस्तान की फौज को बराह रास्त आमने सामने खड़ा करके। हुकूमत का एक इक़दाम है, उस पर एक रिपोर्ट है, और इस रिपोर्ट में हुकूमत का कोई वर्जन मौजूद नहीं है। मतलब हुकूमत ने उस जो इल्ज़ामात थे जो उनकी तहकीकात के लिए इनसे पूछा गया, इन्होंने इस काबिल ही नहीं समझा कि उन इल्ज़ामात का जवाब दें। यकीनन फिर ऐसे ही होगा, और वो भी अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट तो कोई इतनी गैर अहम नहीं है। अब इसमें आइंदा होने क्या जा रहा है, मेरा जो तज्जिया है उसमें क्या हो सकता है। इसमें सबसे पहले तो जो पाबंदियों की जद में आएंगे हमारे लोग या इदारे, उनका जिक्र करना मेरा ख्याल है इस वक्त कबल वक्त है, लेकिन हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं और इवन हमारी मुसल्लह अफवाज भी कहीं उसकी जद में ना आए। क्योंकि एक तरफ जैसे ही वो रिपोर्ट आई, ओन चौधरी साहब जैसे तबलची आ गए, ट्रांसजेंडर सियासतदान आ गए, और उन्होंने पहले ही दिन कहा कि जी ये तो इन्होंने फौज के खिलाफ रिपोर्ट करी है और फलां किया है और यहाँ किया है। जी तो चौधरी साहब आप मौजूद थे ना, तो आपकी हुकूमत मौजूद थी, तो उसने इसका जवाब क्यों नहीं दिया? आपके पास तो पूरे वसाइल मौजूद थे, आज भी मौजूद हैं। जाएं उस पर, उसको आर्गो करें और उसे गलत साबित करने की कोशिश करें। अगर आप गलत साबित कर देंगे तो क्लैरिफिकेशन हो जाएगी और आपकी कामयाबी हो जाएगी, और फिर PTI की या उन लोगों की, जुल्फी बुखारी की, उनकी ये सबसे बड़ी नाकामी होगी कि एक तैयार शुदा रिपोर्ट तब्दील हो। बहरहाल ये एक अक़वाम मुत्तहिदा का मामला इतना आसान और सहल नहीं है। दुनिया भर का मीडिया उसे कवर कर रहा है, रिपोर्टिंग हो रही है, और ये बड़ी बड़ी शहसुर्खियाँ बनी हैं। पाकिस्तान में अगर किसी शख्स को कोई ब्रांड समझा जाता है, पाकिस्तान का अगर कोई ब्रांड है तो वो इमरान खान है, और अगर जुल्म और ज्यादती होगी पाकिस्तान में तो बेशक वो दबा दी जाए, ताकत के जरिए, जोर के जरिए, जबर के जरिए, लेकिन दुनिया में बाहर कहीं छुपाया नहीं जा सकता। बहरहाल दूसरी तरफ चंद दिनों में होने वाले फैसला था एक मखसूस नशिस्तों वाला केस, लेकिन वो लंबा ही होता चला जा रहा है। कल भी मैंने अपनी गुफ्तगू में, परसों भी ये कहा था कि इसे बढ़ाया जा रहा है, इसे लंबा किया जा रहा है, कि 13 जजेस हैं उन्हें मैनेज करने की कोशिश की जा रही है। और शायद
وہ مینج نہیں ہو پا رہے. اب اگر ہمارا ایک عام انسداد دہشت گردی کا جج کھڑا ہو سکتا ہے اس طرح, تو پھر سپریم کورٹ کا جج کیوں نہیں کھڑا ہو سکتا؟ کیونکہ یہ بنیادی طور پر یہ مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے نا, وہ صرف 78-80 نشستوں کا معاملہ نہیں ہے. یہ پاکستان اور پاکستانیوں کے مقدر کا فیصلہ ہے. اس میں ہر اس جج نے جس نے پاکستان کے مقدر اور مستقبل کو روشن کرنے کے لیے فیصلہ دیا, وہ اس تاریخ میں, اس پاکستان کی تاریخ میں ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد رکھا جائے. جبکہ اگر کسی نے مخالفت کی تو یقیناً اس کا نام سیاہ حروف میں لکھا جائے گا, اور پاکستانی لوگ اسے اپنے مسائل کا کی وجہ سمجھتے رہیں. بہرحال یہ تو فیصلہ جب بھی ہو جائے گا, لیکن ایک بات ضرور طے ہو گئی ہے اس کیس میں اب تک, کہ جو بلہ لینے کا نشان تھا, جو سمجھ لیں ہمارے چیف جسٹس صاحب جب بھی اس کا کوئی ذکر کوئی وکیل کرتا ہے, خصوصاً پی ٹی آئی سے اتحاد والے, تو جیسے لگتا ہے کہ دم پر پاؤں آ گیا. آپ نے فیصلہ کیا ہے, نہیں میں نے کہا تھا کہ آپ الیکشن نہ کرائیں. انہیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ اس وقت تک الیکشن ہو چکے تھے اور الیکشنز کو ریجیکٹ کیا گیا. اب الیکشن نہ ہونا اور الیکشن کا درست یا قانونی نہ ہونا یہ دو مختلف چیزیں. لیکن بہرحال ایک بہت بڑی بات ہے جو ہمارے ججز کرنے جا رہے ہیں, اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح یا مس انٹرپریٹ یا اس کا غلط استعمال الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کیا. اب اس کے پیچھے کون کون سے عوامل ہیں, وہ کون سی وجوہات ہو سکتی ہیں جو اس معاملے میں حصہ دار بن سکتی ہیں. کیا سپریم کورٹ نے کسی کے اشارے پر, حکومت کے اشارے پر, سپریم کورٹ کو گندا کرنے کے لیے یا ایک ایسے مقام پر لے آنے کے لیے, اور خصوصاً قاضی فائز عیسیٰ کو ایسے مقام پر لے آنے کے لیے جہاں وہ کچھ کر نہ سکیں, ایسے غلط فیصلے کیے؟ بہرحال یہ کوئی اور فیصلہ ہو یا نہ ہو, اس میں یہ ضرور ہونا چاہیے کہ بلے کا نشان جو لیا گیا تھا, قاضی صاحب نے لیا تھا, وہ انتہائی غلط فیصلہ تھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ 12 جولائی سے اسلام آباد میں جماعت اسلامی کی زیر اہتمام حق دو پاکستان کو تحریک یا دھرنا شروع. اب یہ دھرنا جس کے لیے باقاعدہ اعلان کر دیا گیا ہے اور یہ واضح کر دیا گیا ہے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی جانب سے کہ یہ دھرنا جو ہے ہم اٹھنے کے لیے نہیں جا رہے, ہم وہاں بیٹھنے جا رہے ہیں, اور وہ نہ صرف ہم اسلام آباد میں بیٹھیں گے, اس کے بعد ہم پورے پاکستان میں بیٹھیں. اب ایسی صورتحال میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ اس وقت 3 مختلف پارٹیاں اپنی تحریک چلانے کے لیے پرتول کی, جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب, اور پاکستان تحریک انصاف. پاکستان تحریک انصاف کے لیے حالات ابھی بہت مشکل ہیں, لیکن باقی 2 پارٹیاں شروع کر سکتی ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف کم از کم جماعت اسلامی کے اس طرح کے دھرموں میں عددی شرکت کر کے, پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ شرکت کر کے اسے تقویت ضرور دے سکتی ہے. کیونکہ یہ بجلی کے بل ہوں, یہ پیٹرول ہو, یہ ٹیکسز ہوں, یہ تمام کے تمام عام ایک پاکستانی کا معاملہ ہے, ایک عام پاکستانی کا مسئلہ. یہ اشرافیہ کا نہیں ہے, کیونکہ اگر ہم یہ دیکھیں انہوں نے ہم سے, ہماری جیبوں سے 1700 ارب روپے نکال لیے, اور 500 ارب تو انہوں نے رشوت میں بانٹ دیے تھے لوگوں نے, یعنی ان ایم پی ایز اور ایم ایل ایز کو دے دیے, 1 سال میں دے دیں گے, جو ترقیاتی فنڈ کے نام پر خرچ کریں گے, اور 500 ارب میں سے 50% ان کا حصہ ہوگا. مطلب 250 ارب وہ کھا جائیں گے, اور 250 ارب وہ خرچ بھی کریں گے, اپنے ظاہر اپنے لوگوں کو بھی oblige کریں گے. ایسی صورتحال میں یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. ایک طرف حکومت 500 ارب روپے کی رشوت دے رہی ہے, اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو پاکستانی عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. امید ہے ہماری تمام سیاسی پارٹیاں اتحاد کریں یا نہ کریں, لیکن اتفاق رائے ضرور کریں گی کہ اس طرح کے مسائل کے حل کے لیے
وہ ایک نکاتی ایجنڈے پر وہ طے ہو جائے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.